بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈس، میں محمد عابد اور آپ دیکھ رہے ہیں اسٹڈی پلان یوٹیوب چینل۔ تو آج کی اس انٹرسٹنگ ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں سی ایس 401 کی اسائنمنٹ نمبر 3 کا سولوشن۔ تو جیسا کہ آپ کو معلوم ہے اسائنمنٹ نمبر آ چکی ہے، کافی لوگوں کی ریکویسٹ پر میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں اور کافی لوگوں کو یہ سولوشن نہیں مل رہا تھا، تو میں اس کے لیے آپ کے پاس سولوشن لے کر حاضر ہوں۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میرے پاس سولوشن موجود ہے، لیکن ویڈیو کو آگے بڑھانے سے پہلے آپ سے ہمیشہ ایک طرح چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل اسٹڈی پلان کو سبسکرائب نہیں کیا تو یہاں ریڈ کلر کے بٹن پر کلک کر کے اسے سبسکرائب کریں، اور ساتھ میں گھنٹی کے آئکن پر لازمی پریس کریں تاکہ جب بھی میں کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں تو آپ کے پاس اس کا نوٹیفیکیشن چلا جائے۔ تو چلیے اپنی ویڈیو کی طرف بڑھتے ہیں اور آپ کو سولوشن پرووائڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ میرے پاس سولوشن موجود ہے۔ تو یہ آپ کا سولوشن آپ کو جو ہوگا اس فائل کا ورڈ کی فائل میں ہوگا، اور اس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، تو آپ وہاں سے سمپلی اسے جا کر ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو جیسے آپ اس لنک پر کلک کریں گے تو آپ کے پاس ایک نیو پیج اوپن ہوگا، وہاں پر ڈاؤن لوڈ لکھا ہوگا، جب آپ اس پر کلک کریں گے تو آپ کی فائل ڈاؤن لوڈ ہو جائے گی۔ تو اگر آپ کو اس میں کوئی پرابلم آتی ہے، کوئی مسئلہ آتا ہے، تو آپ نیچے مجھے کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں۔ اگر ویڈیو پسند آتی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اور تھینک یو، اللہ حافظ۔